आगे बढ़ता है, दुनिया में आगे ही तो बढ़ता है। अल्लाह यही फरमाता है कुरान पाक में। अल्लाह फरमाता है अल्लज़ी अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैया। अल्लाह की जात वो है कि जिसने तुमको तुम्हारी माओं के शिकम से, पेट से दुनिया में भेजा इस हाल में कि तुमको जानते नहीं थे, लिखना नहीं जानते थे, पढ़ना नहीं जानते थे, किसी का नाम नहीं पढ़ सकते थे, अपनी माँ को नहीं पहचानते थे, बाप को नहीं पहचानते थे, यहाँ तक कि तुम्हें ये भी पता न था कि हमें खाना क्या है, हमारी छुट्टी क्या है, हमारी ग़िज़ा क्या है, ये पता था? बोलो कुछ भी पता था? कुछ नहीं जानते थे। अच्छा जरा सोच के सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। अगर कोई बच्चा पैदा होते ही अपने डॉक्टर का नाम पढ़ ले तो डॉक्टर उसके पास खड़ा रहेगा या भाग जाएगा? बोलो जरा मेरे भाई। उनके हिसाब से तकरीर करूंगा, अगर समझ में आएगा तो सुभान अल्लाह जरूर बोलेंगे। और जो गए हैं वो इंशाअल्लाह पछताएंगे सुन के। तकरीर में सुना रहा पढ़ा लिखा नहीं आया। अगर कोई आज पैदा होते ही अपने नर्स का नाम पढ़ ले, अपने हॉस्पिटल का नाम पढ़ ले, अपने डॉक्टर का नाम पढ़ ले, तो जितने डॉक्टर हैं, नर्स हैं हॉस्पिटल में, वो सब की सब निकल के बाहर हो जाएगी। और मौलाना साहब, मुफ्ती साहब अंदर चले जाएंगे कि हम देखेंगे बच्चा कैसा है। ये बोलता हुआ आया, पढ़ता हुआ आया, अजीब सा बच्चा, ऐसा बच्चा कभी पैदा होता नहीं। पढ़ा लिखा पैदा होता है क्या? बोलो नहीं। रब परवरदिगार आलम का इरादा ये है। अब सुनो अपने रब का इरादा क्या? मेरी तरफ देख कर मेरे भाइयों बुजुर्गों, थोड़ी देर के लिए मुझ पे एहसान कर लो कि मेरी बात सुन लो। मैं सुनाना आपको चाहता हूँ, आप ही को बताना चाहता हूँ। कोई भी पढ़ा लिखा नहीं आया, लेकिन अपने रब का इरादा ये है कि मेरे बंदे ये पढ़ें, मेरे बंदे आगे बढ़ें, मेरे बंदों को मेरी मारिफत हासिल हो, मेरे बारे में उन्हें पता हो, मेरा कहर उन्हें मालूम हो, मेरा जबर उन्हें मालूम हो, मेरा जलाल उन्हें मालूम हो, मेरी कुदरत उन्हें मालूम हो, मेरी सिफात उन्हें मालूम हो। परवरदिगार आलम ये चाहता है, ये इरादा मेरे बंदे पर है। तो परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, तवज्जो है यार, देख लो मेरी तरफ को मेरे भाइयों, सुनो। रब इरशाद फरमाता है वजअल लकुमुस समा। मैं कुरान की आयत का तर्जुमा कर रहा हूँ। अल्लाह फरमाता है अल्लाह ने तुम्हारे कान बनाए ताकि सुन के इल्म हासिल कर लो। बोल दो जोर से, इन कानों से सुन सुन के इल्म हासिल कर लो, हासिल कर लो, सुन सुन के सुन लो। यानी जो कौन सुनने तैयार ना हो, मैंने पहले ही कहा, उसे सुना के फायदा क्या होगा? अल्लाह ने कान बनाए ताकि सुन के कुछ हासिल कर लो। वल अबसारा, अल्लाह ने आंखें बनाई ताकि देख के इल्म हासिल कर लो। वल अफईदा, अल्लाह ने दिल बनाए, दिल दिए ताकि सोच समझ के अच्छी तरह इल्म हासिल कर लो। जब तुम कानों से सुन के इल्म हासिल कर लोगे, वल अबसारा, आंखों से देख के इल्म हासिल करोगे, वल अफईदा, और दिल से सोच समझ के इल्म हासिल करोगे, तो इसका फायदा ये होगा लअल्लकुम तशकुरून, अपने रब के शुक्रगुजार बंदे हो जाओगे, रब के शाकिर बंदे हो जाओगे, रब की बारगाह में हाजिर होने वाले हो जाओगे। तुम हासिल तो हो, तुम इल्म हासिल तो करो। ये इरादा है, रब तुम्हें कुछ देना चाहता है, तुम पढ़ना नहीं चाहते, रब तुम्हें काम दे रहा है ताकि तुम सुन लो, सुन लो, कुरान सुनो, हदीस सुनो, मुस्तफा की बातें सुनो, फरमाने मुस्तफा सुनो, अहादीस मुस्तफा सुनो, अच्छी बातें सुनो, अपने बुजुर्गों के अक़वाल सुनो। जितना सुनते जाओगे इल्म उतना ही बढ़ता जाएगा और सीना उतना ही कुशादा होता जाएगा। एक घंटा में उठने नहीं दूंगा। उठेंगे? अगर कोई उठ के जाएंगे तो मैं मुझे बिठाना पड़ेगा, क्योंकि गिनती के चंद 2 उंगलियों पर गिन लूंगा। इतने हो ना, 2-3 बार उंगलियां चलाना पड़ेगी, गिने जाओगे इतने हैं। अभी कुछ मेरे भाई इधर उधर है, सुन इंशाअल्लाह ईमान ताजा होगा। मैंने कलाम मुक़द्दस
ترجمہ کیا, تھوڑی سی تشریح کی ہے اور میں مزید تشریح کی یہ دیتا ہوں. سنو, کوئی بھی آیا, ہم آئے ان پڑھ آئے, یہ علماء آئے سب ان پڑھ آئے, سب ان پڑھ ہی تو آتے دنیا میں آ کے پڑھتے کہ نہیں پڑھتے؟ جی جی بے شک جی, ایسے ہلاؤ گے گردن, زبان بھی چلا دیا کرو, گردن اتنی بھاری ہل جاتی ہے میرے بھائی لوگ. ہاں سنو, یعنی زبان کھولو گے تو جلدی سمجھو گے. ہمارے استاد جب پڑھاتے تھے نا تو برابر بلواتے تھے ہمیں کہ برابر بولو, جب بولو گے تو باتیں سمجھ میں آئیں گی. سنیے, آپ کو بتا رہا ہوں, ہم بھی ان پڑھ آئے, سب ان پڑھ آئے, کوئی کتنا ہی بڑا مفتی کیوں نہ ہو, دنیا میں آیا تو ان پڑھ آیا ہے, اپنے وقت کا عالم ہو ان پڑھ آیا ہے, محدث ہو ان پڑھ آیا ہے, مفسر ہو ان پڑھ آیا ہے. قرآن کہتا ہے لا تعلمون شیئا, تم کو جانتے نہ تھے. یہ بچے ان پڑھ آئے تھے, انہوں نے قرآن کو اپنے سینے میں رکھ لیا, آج حافظ قرآن ہو گئے. یعنی 6 بچے ہیں, ذرا دیکھو میری طرف دیکھ کر سنو توجہ سے, یہ 6 بچے ان پڑھ آئے تھے. توجہ ہے جی جی, بہت اچھا. 6 بچے ہیں ان پڑھ آئے تھے, پڑھ پڑھ کے حافظ ہو گئے, حافظ ہو گئے. اب قرآن کے مخرج اگر سیکھ لو گے تو یہ قاری بھی کہلائیں گے, قرآن کا معنی سیکھ لیں گے, عالم بھی کہلائیں گے. جب فتویٰ دینا شروع کر دیں گے یہ مفتی بھی ہو جائیں گے. اگر کسی ایک فن میں تحقیق کر لی تو کوئی محقق کہلائے گا, کوئی مفسر کہلائے گا, کوئی فقیہ کہلائے گا, کوئی محدث کہلائے گا, کوئی منطقی کہلائے گا, کوئی فلسفی کہلائے گا. یہاں تک کہ پڑھ پڑھ کے اتنے پڑھتے ہیں آگے, اتنے آگے ہو جاتے ہیں کہ کوئی اپنے وقت کا امام اعظم ہو جاتا ہے, کوئی امام شافعی بن جاتا ہے, کوئی امام احمد بن حنبل ہوتا ہے, کوئی امام مالک ہوتا ہے, کوئی امام ابو یوسف ہوتا ہے, کوئی امام محمد ہوتا ہے. اتنے بڑے ہو جاتے ہیں پڑھ پڑھ کے کہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کا ایک ایسا بھی ہوگا کہ علم اگر اسے سورج یا ستارے پہ ملے گا وہاں جا کے بھی ابھی ذرا تھوڑا کم سمجھ میں آ رہا ہوگا, اب ذرا خوب سمجھ میں آئے گا, آگے بڑھیے گا. احساس دلاتے رہیں گے کہ سمجھ میں آ رہا ہے, احساس دلائیں گے نہیں دلائیں گے میرے بھائی؟ ہاں احساس دلائیے. دنیا میں ڈاکٹر آیا, پڑھا لکھا آیا کہ ان پڑھ آیا؟ آپ کے انداز میں بات کرتا ہوں, آپ کے انداز میں ڈاکٹر آیا, پڑھا لکھا آیا کہ ان پڑھ آیا؟ ان پڑھ. کہ پیدا ہوتے ہی ڈاکٹر ہی کر رہا تھا وہ نہیں, پیدا ہوتے ہی آلہ لگا رہا تھا, پیدا ہوتے ہی اس نے سیرپ دیا تھا آپ کو, کوئی ٹیبلیٹ دے دی تھی, پیدا ہوتے ہی انجیکشن لگا دیا تھا آپ کو نہیں. کوئی بھی بچہ ڈاکٹر ہوتا ہے تو وہ پیدائشی پڑھا لکھا نہیں ہوتا, وہ پڑھا لکھا پیدا ہوتا ہے نہیں, دنیا میں آتا ہے, پڑھتا ہے, آگے بڑھتا ہے, ترقی کرتا ہے. اگر تم بھی پڑھو گے تو آگے بڑھو گے, ترقی کرو گے. وہ پڑھتا ہے, ترقی کرتا ہے, کتنا کامیاب ہو جاتا ہے, وہ کتنا آگے بڑھ جاتا ہے. سنو کتنا آگے بڑھ جاتا ہے, پڑھ پڑھ کے ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کے اتنا آگے بڑھتا ہے کہ انسان کا پیٹ پھاڑ دیا, آنکھوں کو باہر نکال لیا, آنکھوں کو دھو ڈالا, انسان زندہ ہے. دل کی بائی پاس سرجری کر دی, انسان زندہ ہے. دل کی ٹیڑھی نسوں کو سیدھا کر دیا, انسان زندہ ہے. بلوغ نسوں کو صاف کر دیا, انسان زندہ ہے. دماغ کی نسوں کو شمار کر دیا, انسان زندہ ہے. ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کرتا ہے تو کتنی بلندیوں پہ پہنچ جاتا ہے. انسان کی ہڈی ٹوٹ گئی, اس کو چھوڑ رہا ہے. انسان کی آنکھ نے دیکھنا بند کر دیا, آنکھ بنا کے اس کی آنکھ میں روشنی واپس کر رہا ہے. ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کرے تو اتنی بلندیوں پہ پہنچ جائے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. ترقی ہے کیا نکل تو میرے ذہن سے بات. ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کرے تو کتنا آگے پہنچ جائے. سنیے گا اور سے, انسان نے ان پڑھ آنے والے نے پڑھ پڑھ کے ترقی کی تو اتنا آگے بڑھ گیا کہ مشین بنا لی اس نے. باہر بیٹھے بیٹھے غور کیجیے گا, باہر بیٹھے بیٹھے وہ پیٹ کے اندر کا بتا رہا ہے لڑکا ہے یہ لڑکی. جی جی صحیح بات. میرے بھائی سمجھ میں آ رہا, باہر بیٹھ کے بتا رہا ہے لڑکا کہ لڑکی ہو, کتنے دن میں پیدا ہوگا یہ بھی بتا رہا ہے. یہ ترقی ہے کہ نہیں ہے بولو انسان کی, کہ پیٹ کے اندر کی چھپی ہوئی چیز بتا رہا ہے لڑکا ہے یہ لڑکی ہو. یہ ڈاکٹر بتا رہا ہے پتے کے اندر آپ کے اگر پتھری ہیں تو وہ بتا دیتا ہے کہ پتھری ہے. یہ بھی بتا رہا ہے کہ کتنی تعداد میں ہے. بولو ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کر کے بتا رہا ہے کہ نہیں بتا رہا. پتے کے اندر
पथरिये हैं, आपके भूजे के अंदर पथरिये है। ये कौन बता रहा है? अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के तरक्की करके बता रहा है। पथरी बता दो, पेट के अंदर का बता दो। मैं पूछना चाहूंगा, सब बताएं जोर से, बोलो ये अनपढ़ की तरक्की है कि नहीं? कि पढ़ के उसने तरक्की की? जी, पढ़कर तरक्की है तरक्की के नहीं? तरक्की है, तरक्की है। अगर तरक्की कर लूं कि पित्ते के अंदर की पथरी ये भी बता रहा है, गुर्दे के अंदर की पथरी बता देता है, उसका साइज mm बता देता है, कितनी मोटी पथरिया है ये बता रहा है, तादाद कितनी है बता रहा है, पेट में लड़का है कि लड़की है बता रहा है, ये सब कुछ बता रहा है, वो सब कुछ बता देता है। ये तो वो है जो अनपढ़ आया था। अब बिल्कुल जहन को हाजिर कर लो, नतीजा यही पे निकाले देता हूँ। जहन को हाजिर कर लो, अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के तरक्की कर करके पेट के अंदर का बता दो, पथरियां बता दो, तो फिर क्या कहोगे? आमिना के लाल को, महबूब रब्बे से जलाल को, मोहम्मद अरबी को, मुस्तफा काने रहमत को, अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के तरक्की करे तो पेट के अंदर का बता दो, तो वो मोहम्मद अरबी के जिनके बारे में कुरान कहे रहमान अल्लाह कुरान अल इंसान अल्लाहुल बयान, रहमान को कि जिसने अपने महबूब को पहले कुरान सिखाया, उसके बाद पैदा कराया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत मुफ्ती जलील अहमद साहिब क़िबला, फैज़ाने पीरो मुर्शिद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत अच्छे, बहुत माशाअल्लाह। ये तो समझ में आई बात। अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के बता दे, तो फिर रब जिसे पढ़ा के भेज रहा हो, रब जिसे कुरान दे के भेज रहा हो, पहले कुरान सिखाया रहमान को कि जिसने पहले कुरान सिखाया, खलक़ल इंसान, इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा फरमाया, कि कुरान पढ़ा के भेज रहा हो। अब अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के तरक्की करे तो पेट के अंदर का बता दो, और रब जिसे पढ़ा के भेजे वो कहाँ का बता दे। मैं बता दूंगा। जी जी, अता वो कहाँ का बता दे, ये बता दूं मैं आपको। जी जी, अता नाराज हो रहे हो तो फिर बता दूंगा। चलो जब ज्यादा हो, नाराज हो तो हाथ उठा के बोलो या रसूल अल्लाह। अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के तरक्की करे तो बता दे कि कितनी पथरिये है। पथरिये बता रहा है, पथरिये पित्ते के अंदर की पथरिये। देखिए रब जिसे पढ़ा के भेजे, उसके पास भी तो अबू जहल मुट्ठी में बंद करके क्या लाया था? कंकर। वो भी तो पथरिये ही है। माशाअल्लाह। ऐसा जो है चचा मियां 5 मिनट के लिए थोड़ा सा कर ले, आपकी तरफ देखने लगे सब लोग। आप देख लें इनको, कर ले माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। बड़े दूल्हा है ये, बहुत दूल्हा। इनके वालिद भी यहाँ मौजूद होंगे। अब्बा मौजूद है कहीं? जी जी। कौन से वाले अब्बा? हाथ उठाइए जरा। इनके अब्बा जो कोई है ही नहीं, देखो यहाँ सब कुछ हो गए। कोई अब्बा नहीं, हाथ उठा दे। अरे इनके वालिद साहब नहीं है, इनके वालिद साहब का ऊपर हाथ उठा लंबा। हाँ, हाथ उठा दे टोटा। तुम्हें खुशी ना हो रही है दूल्हा बन के देखते हुए? खुशी है कि नहीं है? तो खुशी है तो यार खुशी का इजहार तो करो कम से कम। जी जी यहाँ सुनने का बोलो तो खुशी है। जी हाँ। औरत यहाँ मौजूद होंगी, औरत यहाँ हरगिज़ ना आए, हरगिज़ ना आए, हरगिज़ ना आए। पर्दों के ऊपर तो आज छड़े हुए हैं बहुत, मैं बताऊंगा आगे। जी। यानी हम बेपर्दगी करेंगे तो फिर उस पर्दे का क्या होगा? आला हज़रत फरमाए उठा दो पर्दा, उठा दो चेहरा, कि नूर बारी हिजाब में है, ज़माना तारीख हो रहा है, यार कब से निकाब में है। और आला हज़रत फरमाए पर्दे के ऊपर भी हिजाब उठने में लाखों पर्दे, हर एक पर्दे में लाखों जलवे, तारीखी के बस में फूटकर जन्म के पिछड़े गले मिले। मैं बता रहा हूँ अबू जहल भी तो पता नहीं लेके आया था। कहीं कहीं हमारे नाज़िम साहब माशाअल्लाह उलमाए किराम साहब कहते हैं बहुत कुछ मिलेगा इंशाअल्लाह। सुनो, मुट्ठी में बंद करके पथरिये ही तो लेके आया था। और आके कहता था मुस्तफा से, मोहम्मद बता दो मेरी मुट्ठी में क्या है? क्या बात है? लेके आया था ना, ये तो सुना होगा यार, बड़ा मशहूर वाकया है। क्या मुट्ठी में बंद करके पथरिये लाया था? कहता था मोहम्मद बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है? मेरे आका ने बताया तेरी मुट्ठी में पथरिये है।
ہاتھ ٹھوک کر کہتا کہ میں بھی تو بتا رہا ہوں سامنے میں دیکھنے کے پتھر یہ ہے. یہ نبی کا کمال کیا ہے, نبی کا کمال کیا ہے. میرے آقا کی نگاہ آج بھی دیکھ رہی تھی کہ ایک زمانہ آئے گا, ایسی مشین ہوگی کہ لوگ پتھریے بتائیں گے, پتھر بتا دیں گے کہ پیٹ کے اندر پتھریے ہے. میرے آقا کی نگاہ نے دیکھا, نہیں بتایا کہ پتھریے ہے, بلکہ میرے آقا نے پتھریوں سے بلوایا کہ اے پتھریوں تم بتا دو کہ میں کون ہوں. دل لگ رہا ہے میرے بھائیوں, لگ رہا ہے, سمجھ میں آ رہا ہے نا آ رہا, بھائی سمجھ میں آئے گا تبھی تو ذرا دل لگے گا. دل لگاؤ, تھوڑا سا احساس دلاؤ, پھر تقریر سنائی جائے آپ کو. سنیے غور سے. اب یہاں پتھریاں بتا دی, ایسی مشین وضع نہیں کر سکا کوئی بھی, ایسی مشین نہ بنا سکا کہ پتھر سے بلوا دے یہ کون ہے, پتھر یہ بول دے یہ کون ہے, درخت بتا دے یہ کون ہے, درخت جس پہ سلام پڑے, پتھر جن پہ سلام پڑے, پتھر یہ بتائے لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. انسان ان پڑھانے والے تو پڑھ پڑھ کر ترقی کر سکتا ہے تو صرف پتھر یہ بتا سکتا ہے, لیکن اتنی ترقی کوئی نہیں کر سکتا کہ پتھر سے بلوا دے یہ ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت اچھے, زندہ باد, بہت اچھے, بہت. ہماری مائیں بہنیں ذرا بات اور زیادہ کر لیں, اور زور زور سے باتیں کر لو آپ حضرات, ہے نا. چونکہ میلاد یہی پڑھ لیں, آج ہم تو نہیں پڑھیں گے. ہاتھ اٹھا کے بولے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. ہمارے بزرگ آپ کھڑے ہو جائیے, کھڑے ہو جائیے. آپ کہاں جا رہے ہیں بیٹا؟ نوجوان, گیروا شرٹ, سر ٹوپی سے الگ, ذرا تشریف رکھ لو بھائی صاحب. آپ حضرات بیٹھ جاؤ. سورہ محبت سے تھوڑا سا بردم آگے اجازت ہے نا میرے بھائیوں کو. آپ حضرات کا مثال میں خوب جانتا ہوں, کاش جیتا جانتا ماحول میں نہ ہوتا اور وہی مجمع ہوتا, نہیں تو پھر انشاءاللہ ایمان بھی تقاضا ہو جاتا. لیکن آپ زندہ دلی کا احساس کر لو, کیا بتاتا ہے لوگ کے راج پڑھ پڑھ کر ترقی کرتا ہے, بتا دیتا ہے پیٹ میں لڑکا ہے یا لڑکی, یہ بتا دیتا ہے نا, اتنا بتا دیتا ہے. اگرچہ قانون کے خلاف ہے, کتنے دن میں پیدا ہوگا یہ بھی بتا دیتا, یہ سب کچھ بتا رہا ہے. اب اپنے آقا جس کو رب نے پڑھا کے بھیجا ہے, کیا بات ہے, سبحان اللہ, خدا نے علم دے کے بھیجا ہے, قرآن سکھا کے بھیجا ہے. ان کے پاس, مصطفیٰ کے پاس میرے آقا کی چاچی آتی ہے, چاچی, جی سمجھتے ہیں نا, چاچی نام ہے ام الفضل رضی اللہ عنہا, اور بیوی کس کی؟ حضرت عباس کی. عباس مصطفیٰ کے چچا ہیں, ان کی بیوی حضرت ام الفضل میرے آقا کی بارگاہ میں آتی ہے. غور سے سنیے گا, آتی ہے. میرے آقا نے دیکھا اپنی چاچی کو تو چاچی سے ارشاد فرمایا, سمجھ میں آئے تو سبحان اللہ بولیں گے, سمجھ میں آئے کیا کہا چاچی سے؟ چاچی تمہارے پیٹ میں لڑکا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ بولو. چاچی سے کہا چاچی تمہارے پیٹ میں لڑکا ہے. اتنا بتا دیا, اتنا تو آج الٹرا ساؤنڈ بھی بتا رہا ہے. کیا کمال ہے میرے آقا کا, کیا کمال ہے, اتنا تو الٹرا ساؤنڈ بھی بتا دیتا ہے. ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کے بتا رہا ہے پیٹ میں لڑکا ہے کہ لڑکی. میرے آقا نے بھی بتا دیا چاچی تمہارے شکم میں لڑکا ہے, لڑکا ہے, لڑکا ہے. یہ تو بتا دیا. اب یہ تو برابری سمجھ لو, برابری. لیکن آگے میرے آقا کیا بتاتے ہیں, چاچی تمہارے شکم میں جو لڑکا ہے نا, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا. میرے آقا ایک نہیں 7 نسلوں کو مان لے. میرے آقا نے بتا دیا یہ لڑکا جو ہے نا, لڑکا تمہارے شکم میں, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا, اس لڑکے کا بھی لڑکا ہوگا. میرے آقا بتاتے چلے جاتے ہیں, بتاتے چلے جاتے ہیں, بتا رہے کتنی نسلیں, 7 نسلوں کو بتا دیا. اور میرے آقا
बता गई थी। और ये 7 बादशाह हुए जो मेरे आका ने बता दिए थे। हजरात मुहतरम, अनपढ़ आए तो सिर्फ मौजूदा बता दें कि पेट में क्या बची तो ना बता दें, लेकिन रब जिसे पढ़ा के भेजता है वो कितनी गारंटी ले लेते हो। चाची तुम्हारे पेट में लड़का है, ये दुनिया में आएगा, ये जवान होगा, ये जिंदा भी रहेगा, इसकी शादी भी होगी, फिर इसके लड़का पैदा होगा, फिर वो जो लड़का होगा वो भी जिंदा रहेगा, जवान होगा, उसकी भी शादी होगी, फिर उसका भी लड़का होगा। कितनी जमानतें मिल गई। अल्ट्रासाउंड सिर्फ सामने का बता रहा है और मेरे आका को कयामत तक क्या बता रहा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर। खत्म कर दूं? अगर नाराज हो रहे हो तो खत्म किए। मैं अभी तो शुरू कर रहा हूँ तकरीर, सुने मोहब्बत से। इसीलिए तो आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत फाजिल बरेल भी इरशाद फरमाते हैं, सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, तेरे फर्श पर है तेरी नजर, सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, तेरे फर्श पर है तेरी नजर। मलकूत मुल्क में कोई शय वो नहीं जो तुझ पे आया है, वो नहीं जो तुझ पे आया नहीं। वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नफ्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, ये शान है कि धुआं नहीं। और आला हज़रत इरशाद फरमाए, आला हज़रत फरमाए तुमसे उतारो राह गुज़र को खबर न हो, जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर न हो, कांटा नहीं फरियाद होती जो करे हाल ज़ान में मुमकिन नहीं कि खैर बशर को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे हैं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हमारे मौलाना साहब ने माशाअल्लाह, अल्लाह सबको तौफीक खैर दे। खैर की तौफीक की दुआ करो। सुनने मोहब्बत से मैंने तौफीक खैर कहा, खैर तौफीक फज़ल अता फरमा। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फज़लिक, आमीन। अल्लाह तेरे फज़ल का सवाल करता हूं, तेरे फज़ल का सवाल है तो आप पर भी फज़ल फरमाए। काश ऐसी तौफीक सारे भाइयों को पहले से हो जाए तो मजमे में जज्बा होता था। बोले या रसूल अल्लाह, कोई इरादा नहीं, मैंने दिलचस्पी के लिए आपके सामने बोल दिया। तकरीर तो मैं कर ही रहा हूँ जी, है ना। पीर साहब होते थे, मुर्शिद साहब होते थे तो जलवा कुछ और होता था जी। हाँ, आज वो जलवा दिखा दो ना तो मुर्शिद साहब अगर चलेंगे, लेकिन रूहानी तौर पे हमारे दरमियान है। सही बात, बेशक बेशक हम देख रहे हैं जी। अल्लाह वाले मरते कहाँ है? सही बात है, अल्लाह वाले मरते थोड़ी है। नहीं है, गौसे आज़म फरमाते इन्नल अंबिया वल औलिया ला यमूतून बल युसल्लून फी कुबूरिहिम। ये नियत करके बैठो, गौसे आज़म ने फरमाया अंबिया औलिया मरते नहीं हैं, अपनी कब्रों में खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तुम नहीं बोलोगे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कब्रों में नमाज पढ़ते रहते हैं। बल यदखुलून मिन दारिन इला दार, बल्कि वो तो एक घर छोड़ के दूसरे घर को जाके आराम कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। मैं इरादा करके बैठो, हमारे पीर मुर्शिद बैठे देख रहे हैं जी, हैं? अब बढ़ूं आगे। क्या बताया मेरे आका ने? बता दिया कि चाची तुम्हारे पेट में लड़का है, उसके लड़के का भी लड़का होगा। अब अनपढ़ आने वाला पढ़ पढ़ के तरक्की करे तो बता दे कि पेट में लड़का है, ये लड़की, बस इतना ही बता दे, मौजूदा जो है वो बता दे। आगे का ना बता सके वो ये गारंटी नहीं लेगा कि पैदा होने के बाद बच्चा जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा, जवान होगा या नहीं होगा, उसकी शादी होगी या नहीं होगी, उसको भी लड़का होगा क्या नहीं होगा। कोई अल्ट्रासाउंड बता देगा, कोई बड़े से बड़ा डॉक्टर ये बता देगा, लेकिन मदीने वाला आका बता रहा है चाची लड़का है, उस लड़के का भी लड़का, उस लड़के का भी लड़का, उस लड़के का भी लड़का। मेरे आका बताते चले जाते हैं, ये सब छुपी हुई बातें, खैर की बातें मेरे आका बताते चले जाते हैं। तो आला हज़रत ये फरमाते चले जाते हैं, कामे के बदरुम तुझा तुम पे करोड़ों दरूद, काबा के शम्स तुझा तुम पे करोड़ों दरूद, और कोई खैर क्या तुमसे नेहा हो भला जब न हुदा
اللہ تعالیٰ ہمارے اس بچے کو سلامت رکھے اور خوب لمبی عمر عطا فرمائے. کم سے کم چھوٹا سے یہاں تو صحیح. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ خوب سلامت رکھے. سنے محبت سے تو بتا رہا ہے کہ نہیں؟ ڈاکٹر بتا رہا یہ ترقی ہے ان پڑھانے والے کی پڑھ پڑھ کے ترقی کر رہا ہے. اور میں بتا دوں ان پڑھانے والوں نے پڑھ پڑھ کے ترقی کی تو ہڈی کو جوڑ دیا ہے. جوڑ دیا نا ہڈی کو. اگر ٹانگ ٹوٹ گئی ڈاکٹر ہڈی جوڑ رہا ہے. آنکھ ٹوٹ گئی علاج کر رہا ہے. ایسا علاج کتنا زیادہ علاج کرتا ہے وہ جوڑ بھی دیتا ہے علاج بھی کر دیتا ہے. بظاہر سبب تو وہی ہے لیکن سنے میرے بھائی اور سے رب جسے پڑھا کے بھیج رہا ہے رب جسے پڑھا کے بھیجے اس کی ترقی کا عالم یہ ہے کہ اگر کسی صحابی کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے تو وہاں پٹی باندھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. مدینے والا آقا صرف ہاتھ پھیر دیتا ہے ٹانگ جڑ جاتی ہے. اور بتاتا کہ آپ میدان احد میں باہر نکل آئے ٹھیلا ہاتھ پہ رکھ لے آقا کی بارگاہ میں لے آئے تو میرے آقا لعاب لگا کے آنکھ پہ رکھ دے تو قطادہ بولے کہ پہلے سے زیادہ لوگ رسول اللہ. ان پر آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کر رہا ہے تو کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے. ذرا غور کیجیے گا میرے بھائی. آج ہم موبائل چلاتے ہیں میرے سامنے دکھ رہا ہے موبائل جو بول رہا ہوں کیچ کر رہا ہے. جدھر کو دیکھ رہا ہوں دیکھ رہا ہے یہ چھوڑے گا نہیں. جتنا بھی یہ سب کچھ کیچ کر لے گا یہ کل کو دکھا بھی دے گا آپ کو. یہ سارا کچھ کر اللہ خیر فرمائے. آج سب ضروری لگ رہا ہے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یعنی یہاں کوئی تار میں الجھ جاتا ہے کوئی پیڑوں میں الجھ جاتا ہے کوئی چل جاتا سب مجھے ہی نظر آ رہے ہو. یعنی ہاں ان اونچی ہوئی زلفوں کو ذرا سمجھا کر لو. یعنی ان سے اونچے ہوئے قدموں کو صحیح کر لو. کبھی مائی گرنے کا نام لیتا ہاتھ اٹھا کے یعنی کیا سب بولتے سبحان اللہ پڑھ دوں گا نہیں کیا سب میرے بھائی. ان پر آنے والے نے پڑھ پڑھ کے ترقی کی تو کتنی ترقی کر لی. اسکرین یہ موبائل یہ چھوٹا سا اسکرین ہمارے ہاتھ میں دے دیا ہم نے جیب میں ڈال دیا. رکشے والا بھی یہ چلاتا ہے چھوٹا سا بچہ بھی یہ چلاتا ہے. نیٹ کھول لیتا ہے نیٹ کھول کے انگلی چلاتا ہے تو کہاں تک کا دیکھ لیتا ہے اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے. یوکرین کی جنگ دیکھ لیتا ہے رشیا کے حملے دیکھ لیتا ہے برطانیہ کی خبر دیکھ لیتا ہے امریکہ کی بولی سن لیتا ہے پاکستان دیکھ لیتا ہے. انگلی چلاتا چلا جاتا ہے پوری دنیا دیکھ رہا ہے. ہمارے آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کرے تو ساری دنیا کو انگلیوں پہ نچا کے رکھ دے. ان پڑھ آنے والا اگر تم بھی میرے بھائی پڑھے ہوتے تو آگے بڑھے ہوتے. اگر پڑھے ہوتے تو ترقی کی ہوتی. اگر پڑھے ہوتے تو ڈاکٹر بھی بنے ہوتے. پڑھے ہوتے تو انجینئر بنے ہوتے. دنیا میں آگے بچہ پڑھا تو ہوتا ہے پڑھا نہیں ہوتا. دنیا میں آگے پڑھ تو جاتا ہے مگر پڑھتا نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا کہ نہیں. اگر تم بھی پڑھے ہوتے ہم نے اپنے بچوں کو پڑھایا ہوتا آگے بڑھے ہوتے. انگلی میں نچا دیا ساری دنیا کو. انگلی کے تحت آ گئی ساری دنیا. ہم نے یہاں بیٹھے بیٹھے مکے کی گلیاں دیکھ لی ہے مدینہ دیکھ لیا ہے بیت المقدس دیکھ لیا ہے دلی کی جامع مسجد کو دیکھ لیا ہے آگرے کا تاج محل دیکھ لیا. پوری دنیا تمہاری انگلیوں میں ناچ رہی ہے. اسکرین سامنے ہے موبائل اس میں سب کچھ دیکھ لیتے ہو. امان پڑھانے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کرے تو اتنی بلندیوں کو پہنچ جائے کہ انگلیوں میں ساری دنیا کو نچا دے. اور یہاں بیٹھے بیٹھے سارا لائیو ٹیلی کاسٹ دیکھ لے. ان پڑھانے والا ساری دنیا کو دیکھ لے تو رب جسے پڑھا کے بھیجے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت اچھے ماشاء اللہ. رب جسے پڑھا کے بھیجے. رب سوچ رہا اوپر سب ساتھ ہو گئے. رب جسے پڑھا کے بھیجے اس کی ترقی کیا ہوگی. دونوں مدینے میں بیٹھ کے سب کچھ
کچھ نہیں دیکھ سکتا ہے، وہ مدینے میں بیٹھ کر ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اور تم کہاں کے ہو؟ کون سی جگہ؟ ڈھاس ڈھانا، اسے کسے ڈھاتے ہو؟ کبھی دیوار ڈھاتے ہو، کبھی مسجد ڈھاتے ہو، کبھی گھر ڈھاتے ہو، کبھی عمارت ڈھاتے ہو۔ ڈھانا ڈھانا ڈھانا، ارے چلیے جو بھی ہے بہرحال یعنی بہت اچھا ہے۔ ڈھانے والوں تم خوش قسمت ہو کہ تمہارا تعلق ادارے سے ہے اور اپنے آقا مصطفیٰ سے تمہارا تعلق نبی کے غلام ہو، مرشد کے سچے وفادار مرید بن جاؤ، وفادار بن جاؤ، وفادار ہو۔ میں کہتا ہوں کہ ان پڑھ آنے والا پڑھ پڑھ کر ترقی کرو تو ساری دنیا کو ایک جگہ بیٹھے بیٹھے دیکھ لیتا ہے، یہ ان پڑھ ترقی کر لیتا ہے۔ میں کہتا ہوں آج میں ان لوگوں سے سن لیں، اگر یہاں بیٹھے ہو تو غور سے سن لیں، کان کھول کر سن لیں، اس موبائل کو مان لیں، الٹرا ساؤنڈ کی خبر مان لیں، پتھریاں کتنی ہے مان لیں، سائز کیا ہے مان لیں، گھر میں آ کے بتا دو کہ اتنی پتھریاں میرے پیٹ میں، الٹرا ساؤنڈ بتا رہا ہے، اتنی MM کی بھی یہ بتا رہا ہے، سب کچھ مان لو۔ مدینے والا بتاتا چلا جائے تو کہو کہ اس سے علم غیب نہیں ہے، وہ بے ایمان نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ان پڑھ آنے والا جب دنیا میں پڑھ کے سب کچھ دیکھ لے، اندر کا دیکھ لے تو رب سے بڑھا کے بھیجے، دل کے اندر کا بھی دیکھ لیتا ہے اور دل کے باہر کا بھی دیکھ لیتا ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان پیر و مرشد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علامہ مفتی جلیل احمد صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر۔ اتنا تو سمجھ میں آیا ہوگا نا میرے بھائیوں؟ جی اللہ تعالیٰ نوجوان کو خوب سلامت رکھے، آمین آمین جلدی شادی کرا دے، آمین اچھی اولاد عطا فرما۔ آمین۔ سبحان اللہ بولے، بات سمجھ میں آ رہی ہے میرے بھائیوں؟ بڑھ کے مانگے ہے اجازت؟ اجازت ہے؟ آنے والا پڑھ پڑھ کے ترقی کر رہا ہے تو کہاں سے کہاں کا بجانا۔ اور میرے آقا میں حدیث شریف سنا دوں، اگر محبت سے سنے تو یہی پر روک کے سنا دوں، میرے آقا کہاں کا بتا دے۔ میرے آقا نے نماز پڑھائی ظہر کی، بخاری شریف میں یہ حدیث بات ہے، پڑھنے میں بھی اچھی طریقے سے جنہیں پڑھنا نہیں آتی، وہ بھی سمجھنا اچھی طریقے سے جنہیں سمجھنا نہیں آتی ہے۔ بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ سمجھی ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الظہر، ہمارے آقا نے ہمیں ظہر کی نماز پڑھائی۔ جی جی آقا نے کون سی نماز پڑھائی بھائیو؟ ظہر کی۔ ہاں سمجھ رہے ہیں میرے بھائی، ظہر کی نماز پڑھائی، ظہر کی نماز پڑھائی۔ تو حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں جب نماز پڑھائی وفی مؤخر الصفوف رجل فاساء الصلاۃ، صفوں کے بالکل آخر میں امام کا رخ کدھر کو ہوتا ہے؟ مقتدیوں کی طرف کو یا قبلے کی طرف کو؟ قبلے کی طرف، نماز پڑھا کے وقت امام کا رخ قبلے کی طرف۔ یہ کہتا ہے کہ میرا مقتدیوں کی طرف اللہ اکبر، نہیں نہیں، ایسے تو نہیں بولتے نا، قبلے کی طرف ہوتا ہے جی اور اس کی کمر کے پیچھے ہوتے ہیں مقتدی، جی جی، ہے تو پچھلی صف میں اس کی کمر کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہوئے وہ نظر آ جائیں گے امام صاحب کو؟ نہیں بولو میرے بھائی یار، نہیں آئیں گے، نہیں آئیں گے نا؟ اور اس سے پچھلی صف میں وہ بھی نظر نہیں آئیں گے، وہ تو سب سے بالکل پچھلی صف میں ہو۔ نہیں آئیں گے، دو چار نمازی کھڑے ہوتے تھے نبی کی نماز میں، اذان ہوتی مسجد کھچاکچ بھر جاتی تھی، سبحان اللہ۔ بڑی تھوڑی بہت بڑا مربت تھا وہ، جس میں مسجد نبوی قائم ہے، غلاموں کی جگہ تھی جس کو میرے آقا نے خریدا تھا، بہت بڑا مربت تھا، بہت بڑا مربت، بڑی مسجد۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر پڑھائی اور ظہر پڑھانے کے بعد آخری صف میں، صفوں کے بالکل آخر میں امام یہاں کھڑا ہے، اس ادھر کو ہے اور سب بہت تک بنی ہے، یوں سمجھ لے آخری صف میں رجل ایک شخص تھا فاساء الصلاۃ، اس نے اپنی نماز خراب کر دی، جی جی، نماز بگاڑ لی، صحیح نہ پڑھ سکا۔ میرے آقا علیہ السلام پھر فلما سلم فنادى یا فلانو یا فلانو صلی فإنک لم تصلی، میرے آقا کھڑے ہوئے، کھڑے ہو کر
नमाज हुई नहीं। अरे है वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत अच्छे से हमें तो पहली सफा दिखाई न दे, पहली सफा न देखे, हमें तो दाएं बाएं का भी नजर ना आए। अगर ये खड़े होकर कनकियों से देखेंगे तो ये नजर आ जाएगा। जी अरे इमाम साहब चुप आगे खड़े, जी। सबका नजर थोड़ी आ रहा। जी मेरे आका ने बिल्कुल आखिरी शख्स में एक शख्स खड़ा है, कहा सल्ले फइन्नका लम तुसल्ली, नमाज पढ़ ले, तुमने अभी नमाज पढ़ी नहीं, कभी हुई ही नहीं। जी तुम ये समझते हो, आका फरमाते हैं यहाँ पर, तुम ये समझते हो कि मैं सिर्फ अपने आगे आगे का देखता हूँ? है वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। है तुम ये समझते हो कि मैं सिर्फ आगे का देखता हूँ? जी आगे का नहीं। इसी हदीस बात में आका फरमाते हैं वल्लाहि ला यख्फा वल्लाहि मा यख्फा अलैया रुकूउकुम वला खुशूउकुम वला खुशूउकुम। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं अल्लाह की कसम तुम रुकू करते हो मैं देख लेता हूँ, दिल की कैफियत में देख लेता हूँ, दिल का दर्द में देख लेता हूँ, तुम्हारा खुशू भी देख लेता हूँ, तुम्हारा खुशू भी देख। सुभान अल्लाह बहुत अच्छे से माशाअल्लाह लाजवाब। कौन देख रहे हैं मुस्तफा? कहाँ का झांक रहे हैं बोलो? जी दिल का भी अंदर का भी जी हाँ एक हदीस याद आ गई, बता दो इजाजत है। जी इतना हो हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, अनस जी वो अनस है कि छोटे से बच्चे को ना के माने मुस्तफा की बारगाह में दे दिया था कि वो अपने छोटे से खादिम को मुस्तफा तब्दील कर दो। जी इन्हीं के लिए मेरे आका ने दुआ की थी, अनस के लिए अल्लाहुम्मा बारिक फी अमवाल अल्लाहुम्मा बारिक फी मालिही व वलदिही। सुभान अल्लाह मेरे आका ने दुआ की वो उमरी वाकिर उमरा, ये दुआ फरमाई आका ने, हे अल्लाह अब्बास के माल में भी बरकत फरमा, इसकी औलाद में भी बरकत फरमा। सुभान अल्लाह ये अब्बास छोटे से बच्चे थे, मुस्तफा के पास पाले गए, जी। आका की खिदमत करते रहते थे। आका चलते हैं, आका का कपड़ा लेकर साथ में चलते हैं, आका जरूरत के लिए जाते तो लोटा पहले रख के आते हैं, आका को खाना ला के देते हैं, सामान ला के देते, आका का साया बन के साथ में चलते रहते थे। अब्बास मेरे आका के दरिया रहमत जोश मारा और आका ने फरमाया अल्लाह इनकी औलाद में भी बरकतें फरमा दे, इनके माल में भी बरकतें फरमा दे। मेरे आका की दुआ वो दुआ लब जब खुल जाए दुआ के लिए, मेरे आका के होठ हिल जाए दुआ के लिए, तो फिर अगर जबान चल जाए तो आला हजरत कहे वो ज़बान जिसको सब उसकी नाफी हुकूमत में लाखों सलाम। आला हजरत फरमाए पतली पतली खुले कुद्स की पत्तियां लबों की नज़ाकत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। आला हजरत फरमाए दुआ कर दिया था शफाअत का जोड़ा इनायत का जोड़ा दुल्हन बन के निकली, दुआए मोहम्मद इजाबत में झुककर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। नींद तो नहीं आ रही मेरे भाई? नहीं आ रही हो तो बाद में सुना ना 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 तुम्हारे लिए भी दुआ किया था एक बार था अल्लाहुम्मा ग़फिर ली उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। सुभान अल्लाह बोलो यार आमीन। आका दुआ फरमा रहे हैं अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। अबू बकर सिद्दीक सामने बैठे बोले आमीन आमीन। कौन बैठे थे? जी मुस्तफा के यार बाहर अबू बकर सिद्दीक सामने बैठे बोले आमीन, उमर फारूक बराबर में बैठे बोले आमीन, उन्होंने कहा आमीन। मेरे आका मुस्कुराए, मुस्कुराकर फरमाया अल्लाह ने मेरी उम्मत के 70,000 लोगों को बख्शने का वादा सुभान अल्लाह सुभान है। कितने लोगों को बख्शने का वादा किया? 70,000 लोगों को। सुभान अल्लाह। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह अब भी कम है, जरा थोड़े से और बढ़ा दो। सुभान अल्लाह क्या बात है। और बढ़ा दो ना था। मेरे आका ने मुस्कुरा कर फरमाया कि मैंने अब तो रमजान की हर रात के बदले 70,000 को बख्शने का वादा किया। सुभान अल्लाह बहुत अच्छे बहुत। रमजान की हर रात के बदले 70,000 को। हजरत अबू बकर सिद्दीक फिर बोले या रसूल अल्लाह भी कम है ना और बढ़ा दो। मेरे आका मुस्कुराते रहे बढ़ाते रहे, मुस्कुराते रहे बढ़ाते रहे। आखिर में मेरे आका ने फरमाया मेरी उम्मत के अल्लाह ने मेरी उम्मत के 4 लाख लोगों को बख्शने का वादा फरमा दिया। अबू बकर खामोश रहे फिर बोले या रसूल अल्लाह कम है अभी और बढ़ा लो, 4 लाख में क्या होगा? क्या बात है। सुभान अल्लाह और बढ़ा लो। आका तो मेरे आका ने शायद ये लंबी हदीस है,
لمبی حدیث ہے، بڑھاتے رہے آخر میں میرے آقا نے فرمایا اب تو میرے رب نے وعدہ کر لیا کہ رب ایک چلو بھر کے جنت میں میری امت کو داخل کر دے۔ جی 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 سبحان اللہ۔ چلو سمجھتے ہیں؟ جی جی چلو یہ بھی بولتے ہیں چلو، جی ہے نا؟ اسے بھی بولتے ہیں چلو، چلو، یہ جی۔ ہوتا ہے لپ، جی کیا ہوتا ہے اس کو اپنے اندر بولتے ہیں؟ لب۔ لپ بھر کے، جی۔ چلو بھر کے، جی۔ ایسے چلو بولو، ایک چلو پانی دیا میں نے تو جی۔ ایسے چلو بولو۔ کیا کہا؟ رب ایک چلو بھر کے امت کو جنت میں داخل فرما دے گا، یہ کہا۔ اب تک عمر فاروق جو تھے نا وہ خاموش بیٹھے تھے، بالکل خاموش بیٹھے تھے، اب تک بول ہی نہیں رہے تھے۔ ابو بکر مانگے جاتے تھے، آقا دیتے جاتے تھے۔ اب عمر بول پڑے، عمر بولے ابو بکر بس بھی کرنا یار، تو دیر دیر ہو گئی مانگتے جی بہت دیر ہو گئی مانگتے اب بس بھی کرنا یار، بہت دیر ہو گئی۔ تو ابو بکر بولے، بڑی پیاری بات بولے، بڑی پیاری بات۔ صدیق اکبر کہتے ہیں عمر رب دے رہا ہے، نبی دے رہا ہے، امت کا بھلا ہو رہا ہے، میرا تیرا کیا بگڑ رہا ہے؟ ہم تو مانگتے جائیں گے، وہاں سے ملتا جائے گا، امت کا بھلا ہوتا جائے گا۔ اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے جائیں گے، پیلی سہانی صبح میں ٹھنڈک بنتی ہے، کلیاں کھلی دلوں کی، ہوا کے نکلتی ہے، اور مانگیں گے، مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مانگیں گے، مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے۔ سرکار میں نہ اللہ ہے اور نہ حاجت اگر دیے۔ سبحان اللہ بہت اچھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ کعبے کا نام تک نہ دیا، کہہ وہی کہا، پوچھا اگر کسی نے کہ نیت کدھر کی ہے، ہوتے کہاں خلیل تیرا، کعبہ ہو تیرا، جو ناک والے صاحب سب بڑے گھر اے واہ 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 سبحان اللہ۔ ان کے طفیل حج کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیے۔ اصل الاصول حاضری اس بات میں نہیں ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مجھے لگ رہا ہے تم سبحان اللہ میرے جانے کے باقی کا ہو گئے، سبحان اللہ سبحان اللہ چلاتے ہوئے سنانا پڑے گا۔ جی ہاں میں نے کہا نا کہ 11 بجے کا کچھ ٹائم ہو گیا۔ سبحان اللہ بھائی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو اللہ دے رہا ہے، نبی دے رہا ہے، میرا تیرا کیا جاتا ہے؟ عمر میرا تیرا کیا جاتا ہے؟ امت کا بھلا ہو رہا ہے نا، تو ہم تو مانگتے رہیں گے۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول میں خلیفہ بڑے پیارے نبی کے وہ چہیتے کہ سب نبی کے در پہ آتے ہیں، نبی کو مانگتے ہیں، لیکن نبی عمر کو مانگتا ہے۔ اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب، اے اللہ اسلام کو عزت دے دے عمر ابن خطاب کے۔ سبحان اللہ سبحان وہ اللہ۔ عمر ہے، تو عمر بھی بولے تو کتنا اچھا بولے، کتنا پیارا بولے، توجہ ہے؟ بتا دوں کتنا پیارا بولے، بہت پیارا بولے۔ عمر بولے ابو بکر رب نے چلو بھر کے جنت میں داخل کرنے کا وعدہ کر لیا نا، یہ چلو بھی تیرا چلو یا میرا چلو تھوڑی ہے، کیا بات ہے، رب کا چلو ہے جیسا اس کی شان کے لائق ہے، یہ رب کا چلو ہے جیسا اس کی شان کے لائق ہے، یہ میرا تیرا چلو تھوڑی ہے۔ اگر رب اپنا چلو بھر کے جیسا اس کی شان کے لائق ہے، اپنا چلو بھر کے اگر جنت میں داخل کر دے تو پوری امت نہ سما جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت اچھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ختم کر دوں؟ چلتے رہو سبحان اللہ ہاں میں کیا سنا رہا تھا؟ ہاں حضرت انس، جی انس کو بتا رہا تھا نا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نیند تو نہیں آ رہی ابھی؟ نہیں بچوں تمہیں بزرگوں آ رہی ہوگی، فطرت کے خلاف جاگ رہے ہو، ٹائم زیادہ ہو گیا نا۔ سنیں میرے آقا نے دعا فرمائی، اللہم بارک فی مالہ و ولدہ، اے اللہ ان کے مال میں بھی برکتیں دے دے، ان کی اولاد میں بھی برکتیں دے دے۔ میرے نبی کی دعا کا اثر یہ ہوا کہ سب کے کھجور کے باغوں میں ایک مرتبہ پھل آتا ہے، اور میرے آقا کی دعا کی برکت سے حضرت انس کے باغ میں سال میں کھجور کے 2 مرتبہ پھل آتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ کتنے مرتبہ پھل آتے ہیں بولو؟ 2 مرتبہ پھلتا ہے باغ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ ہے تو بچے خدمت کرتے ہیں نبی کی، بڑے پیارے ہیں، بڑی خدمت
کر کے میرے آقا نے بڑی محبت کی، بچپن سے پالا اپنے پاس رکھا، 8 سال خدمت کی انہوں نے۔ ایک دن میرے آقا نے کہا انس کہیں جانا ہے، مشکل شریف اٹھاؤ، باب اخلاق نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھو سنو۔ میرے آقا نے کہا کہیں جانا ہے، توجہ سے سن لیجیے گا بھائی، حدیث سنا رہا ہوں میں، کہیں جانا ہے۔ میرے آقا نے کہا کہیں جانا ہے انس، جانا ہے۔ اب اپنے بیٹے سے کہتے ہیں، بچے سے کہتے ہیں بیٹے ذرا تمہیں جانا ہے، پانی لے کے آنا ہے، کھانا لے کے آنا ہے، کھیت پہ جانا ہے، یہ لانا وہ لانا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ انس بیٹا تمہیں کہیں جانا ہے، تو انس بچے تو تھے، کیا کہا انس نے؟ انس کا جواب سنو، اگر سمجھ میں آئے تو مسکرا کے بولنا سبحان اللہ، چونکہ بچے کی بات ہے، چھوٹے سے بچے ہیں، 8 سال کی عمر ہے۔ میرے آقا کو کیا جواب دیتے؟ میرے آقا نے کہا انس جانا ہے کسی کام سے، تو انس کیا بولے؟ واللہ لا اذهب، انس بولے اللہ کی قسم نہیں جاؤں گا۔ ہاں جی میں مسکرا کے بول گیا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بات کو سب لوگوں کا سمجھ گزرنے دو، سمجھ میں آئے ایسے سنو۔ میں نے کیا کہا انس نے؟ واللہ لا اذهب، اللہ کی قسم جی ہمارا اپنا بیٹا، ہم اپنے بیٹے سے کہیں بیٹے ذرا پانی لا دو، بیٹا کہے اللہ کی قسم نہیں لاؤں گا، جی مارو گے چھوڑو گے؟ بتاؤ ذرا سوچ کے، پٹائی نہ کر دو گے؟ بالکل۔ ہمارا شاگرد ہے، ہمارے شاگرد ہے، اور میں کہوں بیٹا ذرا کھانا لا دیو بستی میں سے، یہ کہا حضرت اللہ کی قسم نہیں لا دے، جی تو کمچی نہیں اٹھائیں گے قاری صاحب ہمارے، کہنا ہے قاری شاہ جہاں صاحب، جی قاری زبیر صاحب، اور بھی ہیں استاد ہمارے، ہاں مدرسے کو استاد، کون کیا کیا نام ہے بتا دو ذرا، قاری صاحب، جی جی زبیر صاحب، جی آپ فاروق صاحب، شاہ جہاں صاحب، ماشاءاللہ یہ علماء کرام ان کے شاگرد ہیں، شاہ جہاں صاحب کے شاگرد ہیں، کہتے اللہ کی قسم حضرت کھانا نہیں لا کے دوں گا، پانی نہیں لا کے دوں گا، یہ تو موٹی والی پنچھی اٹھائیں گے، جی بیٹے مرغا بن جا، مرغا بن، کہیں بکری کروائیں گے، اس سے کہتا اللہ کی قسم نہیں لا کے دوں گا، آپ کا بیٹے کہ آپ سے کہتے اللہ کی قسم کھیت